تمام دیکھنے و سننے والے ہماری پیاری پیاری دوستوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے عزیز دوستوں، میں محمد رضوان رضا قادری اور آپ سبھی کا آپ کے اپنے اس پیارے سے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ ایک ایسا خاص وظیفہ جانیں گے. اس وظیفے کو آپ صرف سن لیں انشاءاللہ تعالی، اس کو صرف سننے کی برکت سے آپ کی ہر مرادیں پوری ہو جائیں گی، آپ کی ہر حاجتیں پوری ہو جائیں گی، آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی، آپ کے گھر کی تمام مصیبتیں پریشانیاں اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی دور ہو جائیں گی. آپ کو یہ وظیفہ صرف سن لینا ہے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے اس پیارے سے چینل دی مسلم ٹیچر کو سبسکرائب ضرور کر لیں. ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے سبسکرائب ضرور کر لیں. اور بیل آئیکن کو دبا کے گھنٹے کا نشان کال پہ پریس کر دیں، اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی. تو یہ وظیفہ آپ سن لیں گے اپنی حاجت کو دل میں رکھ کے، تو آپ کی ہر نیک کو جائز حاجتیں پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ. آپ کو آپ کے مقصد میں کامیابی ملے گی، آپ کی مرادیں پوری ہو جائیں گی. آپ کو یقین کے ساتھ اس وظیفے کو سننا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک کو جائز حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کے ہر نیک کو جائز مقصد میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے، ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے، روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. ہماری ہر نیک و جائز دعا کو سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں قبول و مقبول فرمائے. آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. تو آئیے وظیفے کو دھیان سے سنیے. صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. والطور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور. وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفصحر هذا أم أنتم لا تبصرون اسلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لعب فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم آمنت بالله صدق الله العظيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله